أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ، آئیڈیل، رہنما، بہترین نمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات قدس ہے. ایک حدیث اور تین باتیں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا. آج جس سنت کو ہم زندہ کرنے کی کوشش کرنے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جب آپ نے جوتا پہننا ہے تو آپ نے پہلے دایاں پاؤں ڈالنا. جب بھی جوتا پہنے تو دایاں پاؤں پہلے ڈالنا، اور جب بھی جوتا اتارے تو بایاں پاؤں پہلے اتارنا. آپ مسجد میں آئیں، آپ گھر میں جائیں، جہاں بھی آئے جائیں، جب بھی آپ نے جوتا پہننا ہے تو آپ نے دائیں پاؤں کے ساتھ پہننا ہے، اور جب بھی جوتا اتارنا ہے تو بایاں پاؤں اس کے ساتھ آپ نے اتارنا ہے. دوسری حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی جوتا پہنو تو دونوں پاؤں مکمل پہنو. یہ نہیں کہ ایک جوتا پہن لیا اور ایک اتار دیا، کس طرح نہیں کرنا. جب بھی جوتا پہننا ہے دونوں پاؤں پہنو یا دونوں پاؤں اتار دو. تیسری حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم جوتا پہننے لگو تو اپنے جوتے کو اچھی طرح جھاڑ دو، کہیں اس کے اندر کوئی زہریلی چیز نہ ہو، کوئی بچھو، دھواں وغیرہ، کوئی اس طرح کی کوئی چیز نہ ہو جو تمہیں نقصان پہنچا دے. جب بھی جوتا پہنو تو اپنا جوتا جھاڑ کر پہنو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنتیں جو آپ کے سامنے بیان کی ہیں، ان کو ہم اکثر لوگ نظر انداز کر چکے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.